مستانوں کا ہی کھاؤ بھائی صاحب کھاؤ یار جانا نہ جائے گو رے تم نے تو گنڈبری والی عادت کرنی والی پہلے سی پہلے یار کھوا تو لو یار کہانی کے لنڈو چکو پکو تمن آ جا بہن میں کہاں سے نو بہن ہم کو اور اپ کے کھوا دینا پھول سے کھواویں جاڑی لگی ہے پھٹ کھینچو بڑھیا سو آگے لوا جان لے دے لے لے روک بڑا چکو ہلک میں انی کہاں ہو انی ساحل آ جانا آگے ساحل بھائی تے میں کہیں کرو تو بس آن دے میں ہی بتا رہا ہوں ختم میں ہی بتا رہا ہوں یہاں کر دیو کام پھر بھی اب رہ نہیں بیٹھ دیکھ اب رہ نہیں دکھا رابن ایک ساحل ساحل اور کھوا دو بس آدھی تیرے دل بھائی او بھائی بیٹھ دے اب جب بھی سن جائے جب بھی سن کے ساحل ایک تو کھا لے ایک ایک ویڈیو بنا رہا ہوں ویڈیو پہاڑ کے لنڈیا بجا تو لے لو جب میں سنسکیٹ کرستان مت کاری